नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। सबसे पहले इस्तक़बाल मारूफ़ आलिम मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, और बहुत इस्तक़बाल आपका दिल की गहराइयों से। नाज़रीन, राह नजात में हमारा आज का जो मौजू है वो है वर्जिश और इस्लाम। तंदुरुस्त जिस्म में ही तंदुरुस्त दिमाग रहता है, ये हम बात जानते हैं। और हम तंदुरुस्त तभी रह सकते हैं जबकि हम प्रॉपर डाइट लें, यानी मुनासिब ग़िज़ा हम लें, वक्त पर सोएं, वक्त पर उठें, वक्त पर खाना खाएं, और साथ में हम करें वर्जिश। और साथ ही साथ ज़हनी उलझनों से अगर हम पाक रहते हैं, दूर रहते हैं, तब भी हम तंदुरुस्त रह सकते हैं। तो मौलाना साहब से अपनी बात का आगाज़ हम इस सवाल के साथ करते हैं कि इस्लाम का वर्जिश के ताल्लुक़ से मौलाना साहब मौक़िफ़ क्या है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, इस्लाम इंसानियत की हर तरह की खैर व खूबी का ज़ामिन है। बेशक जी। कोई भी पहलू ज़िंदगी का ऐसा आप नहीं ढूंढ सकते कि उसके बारे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पहले खुद कुरान मजीद में उसके लिए कोई न कोई हिदायत वाज़ेह तौर पर या इशारों के तौर पर न मिलती हो जी। ये जो आपने मौजू आज शुरू किया है जी, इस सिलसिले में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुझे याद आती है। आपने इरशाद फरमाया है, अल मुमिनुल क़विय्यु खैरुम मिनल मुमिनिज़ ज़ईफ़ व फ़ी कुल्लिन खैरुन। वो मोमिन जो ताकतवर है वो बेहतर है उस मोमिन से जो कमज़ोर है। और फिर आपने दोनों की दिलदारी के बाद ये बात भी कही है, वफ़ी कुल्लिन खैरुन, हर एक के अंदर खैर है। इसलिए कि एक आदमी बीमार है, हो गया जो कुछ था, बेहतियाती होनी थी हो गई, और उसके बाद वो बीमार है, सेहत उसकी ख़राब है, तो अब वो मज़ीद मायूसी का शिकार ना हो जाए, इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैर हर एक के अंदर है। कम से कम दिल अपना साफ रख सकता है एक आदमी, ईमान को सलामत रख सकता है, अपने अमाल को ठीक रख सकता है, वो करता रहे। लेकिन आपने फरमाया यही है कि ताकतवर मोमिन तंदुरुस्त जी, वो बेहतर है उस मोमिन से जो कमज़ोर है। सही फरमाया। इसी वजह से एक सफ़र में जो बहुत मेहनत मशक्क़त का सफ़र था, उसमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात फरमाई थी, फ़सक़त सुव्वाम हैं कि जो रोज़ेदार थे वो तो गिर पड़े, कमज़ोर हो गए जी, लेकिन जिनका रोज़ा नहीं था वो मेहनत करते रहे, चलते रहे, लोगों की मदद भी करते रहे, पानी लाना, ये करना, सारे काम। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज के दिन बगैर रोज़ेदार अज्र में बढ़ गए रोज़ेदारों से जी। इसलिए कि वो ताकतवर हैं, मजबूत हैं, मदद कर सकते हैं, अपनी मदद भी कर सकते हैं, दूसरों की मदद कर सकते हैं। लकड़ी सफ़र में लकड़ियाँ लानी हैं, खाना बनाना है, पकाना है, ये सब कर रहे हैं, और ये रोज़ेदार जो हैं अपने कमज़ोर होकर गिर गए जी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ये बात फरमा रखी थी कि लैसा मिनल बिर्रि सौम फ़ी सफ़र, सफ़र में रोज़ा रखना कोई नेकी नहीं है। फिर भी लोगों ने रखा, उसका नतीजा ये हुआ जी। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ताकतवर मोमिन बेहतर है कमज़ोर मोमिन से। इसलिए अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए बहुत सारी चीज़ें करने की क्या क्या तदाबीर करनी चाहिए मौलाना साहब? हम देखते हैं कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है कहा जाता है, और तंदुरुस्ती हम तभी हासिल कर सकते हैं जबकि हम हमारी ग़िज़ाइयत बेहतर हो, हम वक्त पर सोएं, वक्त पर उठें, और सही और मुनासिब ग़िज़ा हम खाएँ। दौरे हाजिर में हम देखते हैं कि हम जंक फूड खाते हैं, हम देर से सोते हैं, देर से उठते हैं, और वर्जिश से हम दूर रहते हैं। देखिए, अगर इसके तमाम मुतल्लका पहलुओं पर हम गुफ्तगू करें तो कई दिन चाहिए हमें इसको। बेशक जी। मुख्तसर हम ये कह सकते हैं कि खाने पीने के बारे में टाइम टेबल का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, सेहत की बहुत बुनियादी चीज़ है। बेशक जी। इसी तरीके से शरीयत ने इशा और फजर को मुकर्रर करके जी एक आदमी को ऐसा बांध दिया है कि एक चार्ट सा बना दिया है। हाँ, एक चार्ट बन गया है, अब उसकी ज़िंदगी इसके बाहर नहीं जा सकती। कोई साहिब ईमान जो अपनी जिम्मेदारी महसूस करता है, इशा की नमाज़ पढ़ के हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिन नौम क़ब्लहा वल हदीस बादहा जी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा की नमाज से पहले सो जाने को और इशा की नमाज के बाद बातें करने को मना फरमाया है जी। इसका मतलब यह हुआ कि इशा की नमाज पढ़ो और सो जाओ। क्यों? तहज्जुद में उठ सकोगे, बेशक फजर के लिए आराम से उठ सकोगे,
اور فجر کے لیے جب تم اٹھو گے تو پورے تازہ دم چست چاق چوبند ہوگے. بالکل صحیح فرمایا. اگر ہم وقت پر سو جاتے ہیں تو عبادات بھی ہم بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں, دنیاوی جو کام ہے, دنیاوی جو فرائض ہیں وہ ہم ادا کر سکتے ہیں. کہاوت بھی ہے کہ ارلی ٹو بیڈ ارلی ٹو رائز میکس اے مین پرفیکٹ ہیلدی ویلدی اینڈ وائز, یعنی عقل بھی وہاں سے آتی ہے اور آپ کا جسم بھی مضبوط تبھی بنتا ہے. اس کے برعکس ہم دیکھتے ہیں کہ ہم دیر تک سوتے ہیں اور دیر تک اٹھتے ہیں, تو اس کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے, اور غذائیت بھی ہماری بہتر نہیں ہے, ورزش بھی ہم نہیں کرتے, تو بہت سارے امراض جو ہے وہ گھر کر رہے ہیں. بہتر بھی نہیں ہے, دوسرے کہ ٹائم ٹیبل بھی مقرر نہیں ہے اس کا. کبھی بھی کچھ بھی کھا لیا, پیٹ بھر کے کھانے کے بعد حکیم ڈاکٹر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو آدمی پیٹ بھر کے کھانا کھا چکا ہے اور اس کے بعد پھر کچھ اور کھا رہا ہے تو پوائزن بن جاتا ہے. بالکل جیسا آپ نے فرمایا, اگر اسلامی ہدایات کو ہم, اس کی تعلیمات کو اگر ہم اپنے ذہن میں بسا لیں اور ان پر اگر ہم عمل کریں تو مولانا صاحب زندگی بہت بہتر ہو سکتی ہے, ہماری دنیاوی زندگی بھی بہتر ہو سکتی ہے اور آخرت کی زندگی تو بہتر ہوگی ہی ہوگی. جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ ایک چارٹ سا بنا دیا ہے, نمازوں کی ترتیب بھی اس اعتبار سے ہے اور کھانے کے تعلق سے بھی آداب ہیں, کس طریقے سے ہمیں کھانا چاہیے, کتنا کھانا چاہیے اور کون سی غذا ہمیں لینی چاہیے. دیکھیے غذا میں ایک تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن مجید نے حرام حلال کی تقسیم کر کے بہت ساری غذاؤں کو منع کر دیا. جو صحت کے لیے مضر ہیں وہ نہ کھائیے. آج کل یہ جو فاسٹ فوڈ کے نام سے بہت ساری چیزیں ہمارے سماج میں آ گئی ہیں, ان میں بہت ساری چیزیں حلال حرام کی فہرست میں ہم اسے نہیں رکھیں گے, لیکن ڈاکٹروں کی تحقیق کے اور سائنس کی ریسرچ کے حساب سے بہت ساری چیزیں صحت کے لیے مضر ہیں, اور جو چیز صحت کے لیے مضر ہو اس کا استعمال کرنا ٹھیک نہیں ہے. وہ ایک ہلکا زہر ہے, یعنی فوراً ہلاک کر دینے والا نہیں ہے, لیکن صحت کو خراب کرنے والا ہے. بے شک, اس لیے ایسی تمام غذاؤں سے بچنے کا حکم ہے. دوسرے یہ کہ جب بھوک لگے جب کھائیے, اور دو چار لقموں کی بھوک باقی رکھ کر چھوڑ کر ہٹ جائیے. اور یہ اصول اگر زندگی میں شامل کر لیا جائے تو زندگی بہتر ہو سکتی ہے, گلرنگ ہو سکتی ہے. نمازوں کے تعلق سے ہم بات کرتے ہیں, بہت سارے لوگوں کا یہ خیال بھی ہے کہ نماز اپنے آپ میں مکمل ورزش ہے. دیکھیے جسم کو حرکت میں لانا جی وہ باقاعدگی سے ہو تو باقاعدہ ورزش ہے. جی ورنہ جسم کا حرکت میں رہنا, وہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے نا شاہین کی زبان میں, جی ارشاد, اس نے کہا, کسی نے پوچھا شاہین سے کہ تم دوڑ کے تیزی سے ادھر گئے جیسے کوئی بہت ضروری کام ہے, اور ایک دم پلٹا کھا کے پھر ادھر آئے, پھر اوپر چلے گئے, یہ تم کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا جھپٹنا پلٹنا, پلٹ کر جھپٹنا, لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. سبحان اللہ, واہ واہ. تو لہو گرم رہے جن باتوں سے, مثال کے طور پر ٹہلنا ہی ہے, بہت ہلکی سی ورزش ہے, لیکن ورزش ہے یہ جسم جوڑوں کا حرکت میں رہنا, ہاں بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. صاحب اسلام نے کس طرح کی ورزش کی اجازت دی ہے؟ نہیں, آپ نے جو پہلا سوال کیا میں ذرا اس کے بارے میں عرض کر دوں. نماز جو ہے وہ اس میں ایک ضمنی طور پر ورزش آ جاتی ہے, لیکن خبردار کوئی آدمی ورزش کی نیت سے اگر نماز پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہے, وہ ایک ورزش ہے, اس کا فائدہ اسے حاصل ہوا نہیں ہوا وہ جانے, لیکن اللہ کی نظر میں صرف وہ نماز مقصود ہے جو صرف پسندیدہ, جو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے حکم کتب علیکم الصیام, کتب علیکم الصلاۃ وغیرہ, یہ سارے احکام کو پورا کرنے کی نیت سے جو نماز ہو رہی ہے وہ تو نماز ہے, ورنہ وہ ورزش ہے تو وہ جانے. البتہ ایسی بات ہے, میں ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ ایک آدمی نے بھینس خریدی, گائے خریدی, کوئی پوچھے بھائی کس لیے خریدی ہے, کیونکہ وہ گوبر ووبر مل جائے گا, ذرا اپلے وہ بن جائیں گے, سہولت ہو جائے گی. یہ تو بیوقوفی کی بات ہے, وہ تو آ ہی جائے گا. اصل جو گائے بھینس خریدی گئی ہے وہ دودھ کے لیے خریدی گئی ہے, وہ ضمناً وہ بھی ہو جائے گا. تو اسی طریقے سے نماز جو ہے وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک عبادت ہے, لیکن اس میں چونکہ شروع میں بالکل ہاتھ اٹھائے گئے تو یہ حرکت میں آئے. صبح فجر کے نماز کے لیے ہم اٹھے ہیں تو بستر پہ رات بھر پڑے پڑے جو جسم اکڑ گیا تھا, اینٹ گیا تھا, تمام اعضاء اور تمام جوڑ جو ہے اپنی جگہ سیٹ ہو گئے تھے, اس کو حرکت میں لانے کے لیے یوں ہم نے ہاتھ اٹھایا اللہ اکبر کہہ کر, یہ حرکت میں آیا, یہ حرکت میں آیا, پھر اس کے بعد ہم رکوع میں گئے تو کمر کا ایک ایک من کا حرکت میں آ گیا, جوڑ حرکت میں آ گئے, پھر ہم سیدھے ہوئے, پھر پورا سیدھا ہونے کا حکم ہے, پھر اس کے بعد ہم سجدے میں گئے. یعنی آپ یہ دیکھ لیجئے جسم کا کوئی ایک چھوٹا سا حصہ بھی حرکت میں آئے بغیر نہیں رہتا, اور اخیر میں جو ہے جب ہم سلام پھیرتے ہیں تو گردن بھی حرکت میں آ جاتی ہے. لیکن مقصد جو ہے ورزش نہیں ہے, ورزش حاصل ہو جاتی ہے, اللہ کو راضی کرنے کا مقصد ہے, لیکن اس میں یکسویت بھی ہماری قائم رہتی ہے, اور یکسویت قائم رہتی ہے. وہ جو بہت سارے بزرگوں کے ہاں ایک مراقبہ کا ایک عمل ہوتا ہے, آنکھ بند کر کے دھیان کو پوری طرح سے ہر طرف سے ہٹا کر ایک طرف کرنا,
یہ بھی اسی کا ایک حصہ ہے. بے شک یہ ذہن کی اور دماغ کی اور دل کی ورزش ہے. بے شک بے شک. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی فرمائی ہے کہ ایک موقع پر لوگ ورزش میں یعنی تیر چلا رہے تھے. جی جی جی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو ان کی حوصلہ افزائی فرمائی اور آپ نے فرمایا ارمو بنی اسماعیل فإن اباکم کان رامیاً. اسماعیل کی اولاد یعنی سارے عرب جو ہیں بیشتر حضرت اسماعیل کی اولاد میں ہیں. آپ نے فرمایا کہ بنی اسماعیل کی اولاد تیر اندازی کرو. تمہارے والد بھی تیر انداز تھے. حضرت اسماعیل علیہ السلام شکار کرتے تھے تو تیر چلاتے تھے. اس طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی طور پر تندرست تھے, فٹ تھے. عرب کا ایک بہت مشہور پہلوان تھا رکانہ, جو پورے جہاں وہ گیا کبھی وہ ہارا نہیں کسی سے, کسی پہلوان سے وہ شکست نہیں کھائی اس نے. ایک موقع پر اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چیلنج کر دیا. اب ایک آدمی جو ورزش کے میدان کا, پہلوانی کے میدان کا آدمی نہیں ہے, پیغمبر ہیں, ایک مصلح ہیں, سمجھداری کی باتیں دنیا کو بتاتے ہیں, وہ پہلوانی کے لیے تو نہیں ہے. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا پاک کسی سے نیچے کیسے دکھا دیتا. تو جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چیلنج کیا تو حضور نے فرمایا ٹھیک ہے کشتی لڑتے ہیں. کشتی لڑے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پٹخ دیا. وہ حیران رہ گیا, ایسا بھی کوئی دنیا میں ہو سکتا ہے جو مجھے پٹخ دے. اس نے کہا کہ محمد ذرا دھوکہ ہو گیا, پھر سے لڑتے ہیں. پھر لڑے, پھر پٹخ دیا. اب اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا 2 دفعہ کیسے کہہ دیا آدمی کہ دھوکہ ہو گیا. اس نے کہا اچھا تیسری مرتبہ لڑتے ہیں. تیسری مرتبہ لڑے, پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پٹخ دیا. سبحان اللہ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک پیغمبر, ایک سمجھدار انسان, ایک روحانیت کے علمبردار ہی نہیں تھے, جسمانی طور پر بھی فٹ تھے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ یعنی اس سے زندہ دلی بھی ثابت ہوتی ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسمانی طور پر ہاں فٹنس کا اور اس کو اہمیت دینے کا. ایک مرتبہ پورے لشکروں کو ذرا آگے روانہ کر کے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ دوڑ کرتے ہیں. وہ نوجوان تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم کچھ بھاری ہو چکا تھا اس وقت تک. دوڑ ہوئی تو حضرت عائشہ آگے نکل گئیں. سبحان اللہ. کچھ دن گزرے, اس کے بعد حضرت عائشہ کہتی ہیں فلما تبدنت, جب میں ذرا بھاری بدن کی ہو گئی تھوڑی سی, اس وقت ایک مرتبہ پھر ایسا موقع آیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ دوڑ کریں, لگاتے ہیں. تو دوڑ ہوئی. اس مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے نکل گئے. آپ نے فرمایا عائشہ تل کا بھی تل کا, یہ ادلا بدلا ہو گیا, برابر ہو گئے. تو یہ چیزیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں اہمیت تھی. ایک موقع پر کچھ لوگ کھیل کر رہے تھے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں بہت اچھی بات ہے, اور میں بھی تمہارے ساتھ کھیلوں گا, اور میں ان کی طرف ہو جاتا ہوں. اچھا, اس تعلق سے مولانا صاحب صحابہ کرام کے لیے بھی کوئی تنقید یا کچھ رہنمائی تھی ورزش کے تعلق سے؟ ورزش کے تعلق سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر اندازی, تیرنا, دوڑنا, بہت ساری چیزوں کے لیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بات بہت مشہور ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح کے فروسیت کہلاتی ہے یہ, یعنی اس طرح کے ورزشی کاموں میں بہت پیش تھے. وہ گھوڑا برابر میں کھڑا ہے اور یوں کان پکڑا, ادھر گھوڑا ہے, ادھر چڑھنا ہے, ادھر کان پکڑا اور اچھل کے گھوڑے پہ چڑھ گئے. واہ سبحان اللہ. یہ ورزش تھی. یہ بغیر مشق کے نہیں ہو سکتا. آدمی کسی بھی طرح سے ایک دم اچھل کے اوپر چڑھ جائے, یہی آسان نہیں ہے. زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ اس میں رکاب لٹکی ہوئی ہوتی ہے, اس میں آدمی پاؤں رکھتا ہے, پھر اس کے بعد پکڑ کے چڑھتا ہے. عام طور پر یہ ہوتا ہے. لیکن وہ ایسے بغیر رکاب کے نہیں چڑھ رہے, اچھل کے چڑھ رہے ہیں. اور صرف یہ نہیں بلکہ ادھر کا کان پکڑا, یعنی ہاتھ سے ایک آدمی ہوا کاٹتے ہوئے کام کر لیتا ہے. انہوں نے وہ کام بھی بند کر دیا. ادھر سے کان پکڑا ہے اور اچھل کے چڑھ گئے. یہ سب چیزیں جو ہیں بنا پریکٹس کے نہیں ہو سکتی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ صحابہ کرام بھی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہ ساری چیزیں اہمیت دیتے تھے, جن کے لیے حوصلہ افزائی بھی تھی. اب ہر زمانے میں ورزش کا انداز بدلتا ہے. بالکل وہی اس طرف میں آ رہا تھا ہمارا صاحب. اس زمانے میں تیر اندازی ہوا کرتی تھی, گھڑ سواری ہوا کرتی تھی, یا پھر تیراکی ہوا کرتی تھی. یہ خاص ورزشیں ہوا کرتی تھی. دور حاضر کی اگر بات کریں تو کس طرح کی ورزش ہم کر سکتے ہیں اسلام کی تعلیمات کے مطابق؟ دیکھیے, بغیر ہتھیاروں کے لڑنے کا بھی ایک طریقہ آج کل رواج میں آیا ہے, جوڈو کراٹے میں جو ہے. اور کچھ دن پہلے تک ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں یہ تھا کہ وہ لاٹھی چلانا سکھایا جاتا تھا. بن نوٹ کہلاتی تھی وہ, گتکے ٹائپ کی. ہاں, وہ لاٹھی لے کے آدمی چلاتا تھا ہر طرف سے. وہ ایک کھیل ہوا کرتا تھا. وہ کھیل ہوتا تھا. اور ہمارے والد صاحب یہ بتاتے تھے کہ میرے ہاتھ میں اگر اتنا بڑا ایک ڈنڈا ہو تو 6 آدمی بھی مجھے قابو نہیں کر سکتے تھے. وہ اس بات کو جانتے تھے, طریقہ اسے معلوم تھا. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ
4 लठ बंद आपके ऊपर हमला कर रहे हैं जी। आपके पास कुछ नहीं है, आपने जेब में से रुमाल निकाला और रुमाल को इस तरह से घुमाया कि वो रुमाल लिपट गया उसकी लाठी में, उसकी लाठी छीने और उसी से हमला किया। ये सब ये महारत थी। हाँ। जी जी। अब इस वक्त में बगैर डंडे और बगैर हथियार के भी जंग करने का एक तरीका रिवाज में आ गया है, जूडो कराटे, बहुत सारे लोग इसके बड़े माहिर होते हैं। तो हर वो अमल जिससे आदमी की सेहत अच्छी रहे, एक मुअम्मर और भारी वजन के कमजोर लोगों के लिए सुबह का टहलना एक बहुत अच्छी चीज है, ताज़ा हवा भी मिलती है और जिस्म हरकत में आता है। और जब पसीना निकलता है आदमी का तो यूं समझिए कि जिसमें खुदा पाक ने चमड़ी के अंदर लाखों करोड़ों सुराख बनाए हैं छोटे जी छोटे, जी, और वो गंदगी जिस्म की बाहर निकल और वो रही जिस्म है। की गंदगी जो है पसीने के साथ बाहर आती है। ये कब होता है? जबकि हम जरा थोड़ी सी तेज रफ्तार चलते हैं जी। और 2 मील सुबह एक आदमी चल रहा है जी। 2 मील आया है, 4 मील या 4 किलोमीटर चलने के बाद जो उसको पसीना आया है तो पूरे दिन भर के लिए वो चुस्त हो गया है। गोया दौड़ सकते हैं, पैदल चल सकते हैं, कसरत कर सकते हैं, कुश्ती कर सकते हैं। इस्लामी आदाब को जहन में रखते हुए तमाम हम कसरतें कर सकते हैं और कसरत करना ज़रूरी है, बेहतर है, एक बेहतर जिस्म के लिए, एक बेहतर दिमाग के लिए, और इस्लाम ने इसकी इजाज़त दी है। लेकिन इसमें थोड़ी सी एहतियातें मौजूद हैं। जी जी जी। मिसाल के तौर पर कोई आदमी कुश्ती कर रहा है जी। तो उसको हदीस शरीफ में आता है लिबास का ख्याल रखना चाहिए। रुकबत औरतुन, जी घुटना जो है वो छुपाने की चीज है, जी जी। रान नहीं खुलनी चाहिए। इसी तरीके से औरत है वो ऐसे काम कर रही है तो उसके बाल ढके हुए होने चाहिए, जिस्म के जो काबिल हया हिस्से हैं वो ढके हुए होने चाहिए। ये इन तमाम चीजों की यानी रियायत आदाब जरूरी और पर्दे का लिहाज करते हुए हम वर्जिश कर सकते हैं। 2 कॉलर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सबीहा साहिबा हैं और सालार साहब हैं। पहले हम सबीहा साहिबा से बात करेंगे। खैर मकदम आपका सबीहा साहिबा, सवाल पूछिए। हेलो, अपनी टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दीजिए। जी फरमाइए सबीहा साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे 3 सवाल है मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुख्तसर में बताएं सबीहा साहिबा। जी मेरे सवाल है, एक तो मेरे देवर के ऊपर ना कर्जा बहुत हो जाता है जी, दूसरा सवाल बताएं। और जी और मेरे जो देवर का लड़का है ना, और मेरे देवर को भी बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। देवर और देवर के बेटे को? जी जी, हर वक्त ना उनकी मतलब नाक पे गुस्सा रहता है, हर चीज पे तिनकते हैं। ठीक है, और तीसरा मेरे बताएं। बच्चों के लिए भी है कि मेरे बच्चे ना 3 लड़के हैं, मेरे नमाज नहीं पढ़ते हैं, उनके लिए भी कोई दुआ बता दीजिए। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। बच्चे नमाज पढ़ते हैं ना? नहीं पढ़ते। नहीं पढ़ते नहीं हैं पढ़ते। बच्चे, नमाज नहीं पढ़ते। बहुत शुक्रिया बहन, तीनों सवाल हम तक पहुंच गए हैं। और अब सालार साहब का सवाल हम जानेंगे। फरमाएं भाई सालार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर मकदम आपका राह निजात में। सवाल ये है कि जैसे इस्लाम में हमने जो चीजों पे खाने पीने में हराम में गिनती की है, जी, क्या हम दवा के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं क्या? बहुत शुक्रिया, आपका सवाल भी हम तक पहुंच गया है। जवाब के लिए कुछ लम्हों का इंतजार करना होगा। एक छोटा सा ब्रेक यहाँ पर लेते हैं नाजरीन, जल्द हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर दिल की गहराइयों से हम इस्तकबाल करते हैं, और इस्तकबाल करते हैं उन कॉलर्स का जो इस वक्त हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। फ़ातिमा साहिबा हैं और रेहाना साहिबा हैं। पहले हम फ़ातिमा साहिबा से उनका सवाल शामिल करते हैं। बताएं बहन फ़ातिमा। हेलो फ़ातिमा साहिबा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैर मकदम आपका राह निजात में। फ़ातिमा सवाल पूछिए। मौलाना सबको ये बोलना था, अपने लोग जब खाने में कुछ भी ऐसा मिला है और तकलीफ होने लगी तो क्या पढ़ना? सवाल दोबारा दोहरा दीजिए। अपने लोग कुछ खाने में मिला दें, मिला दें तो? जी जी हाँ, जी। मिलाते हैं तो क्या पढ़ना? अपने ही लोग हैं, क्या करना? कुछ समझ नहीं आ रहा, बहुत तकलीफ है, परेशान बहुत हूँ। बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। रेहाना साहिबा आप फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बताएं। हाँ भाईजान, मेरे ना पाँव में बहुत ज्यादा दर्द है और हमारे शोहर के ना पैर की नस ब्लॉक हो गई उनके। बहुत शुक्रिया, आपका सवाल भी हम तक पहुंच गया है। मौलाना साहब की रहनुमाई भी आप तक पहुंच रही है। जी, कुछ और जानना चाहती हैं? कैसे हैं हमारे, और माशाल्लाह वो लोग भी अच्छे हैं, सबकी 50-60 हजार की तनख्वाह है, लेकिन कोई देने को राजी नहीं हो रहा। समझ में नहीं आ रहा क्या करें। क्या करें, अल्लाह कोई ना कोई रास्ता निकालेगा। मौलाना साहब, इस सवाल से ही हम आगाज करते हैं। जी देखिए, किसी के दिल में अगर देने का इरादा नहीं है तो बहुत कुछ आमदनी होने के बावजूद वो अदा नहीं कर पाता है। जी, सच्चे दिल से अगर आदमी इरादा करता है देने का तो अल्लाह ताला गैब से कोई ना कोई शक्ल निकाल देता है। बेशक। तो बहरहाल उनको तकाजा जारी रखिए,
کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ تقاضا نہیں کرتے ہیں تو سامنے والا یہ سمجھتا ہے کہ نہیں کیا ضرورت ہے، ضرورت ہوتی تو پیچھے پڑتے، جی اس لیے تقاضا بھی جاری رکھیے. اور یا قاضی الحاجات، یا قاضی الحاجات صبح شام فجر کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد 101 مرتبہ پڑھتے رہیے، اللہ تعالیٰ مدد فرمائے گا. اچھا، ان کا دوسرا سوال ہے، ان کے پاؤں میں درد رہتا ہے اور ان کے شوہر کو بھی پاؤں سے جڑی کوئی پریشانی ہے. دیکھیے کسی حکیم سے مل کر کچھ ایسی غذائیں ہوتی ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ وہ کھانے سے ہی بغیر کسی آپریشن کے ایسی جو رگیں کہیں رک جاتی ہیں یا خون رک جاتا ہے تو وہ جاری ہو جاتا ہے. تو ایسی کوئی چیز کھانے پینے کی چیز ان سے پوچھ لیجئے، کوئی دوا حکیم لوگوں سے، اور سورہ فاتحہ پڑھ کر جو بھی کچھ بھی آپ چائے کھانا کچھ بھی کھا رہی ہیں پی رہی ہیں اس کے اوپر سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کر کے پیتے رہیے، انشاءاللہ تعالیٰ شفا ہوگی. نماز حاجت کبھی کبھی پڑھ کر دعا کر لیجئے، کبھی نماز توبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی بھی مانگتے رہیے. اللہ بہتر کرے. فاطمہ صاحبہ کا سوال ہے، اگر کوئی اپنا کھانے میں ملا دے تو ہمیں کیا اقدام کرنے چاہیے؟ دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے، دعا سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ جب ہمیں کسی کے بارے میں یہ محسوس ہے کہ یہ لوگ ہمارے بدخواہ ہیں، دشمن ہیں، کوئی چیز ہمیں کھلا سکتے ہیں جو مضر ہو ہمارے لیے، تو ان سے تعلقات اور سماجی تقاضوں کی وجہ سے لے تو لیجئے، لیکن ان کی چیز کھائیے نہیں. کسی جانور کو کھلا دیجئے، کسی اور کو دے دیجئے. تو کسی اور کو دینے کی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ زہر ملا ہوا ہے خدا نخواستہ تب تو کسی کو بھی نہ دیجئے، ضائع کر دیجئے. اور اگر اس کے اندر کچھ پڑوڑ کے دیا ہے تو کسی جانور کو کھلا سکتے ہیں. اور خاص طور پر سفید چیزیں، کھیر ہے، برفی ہے، دودھ ہے، دہی ہے، ایسی چیزیں استعمال کرنے میں احتیاط کیجئے. اور پھر بھی اگر لینی پڑ جائے تو لے کے رکھ دیجئے. کبھی کبھی ایسا ہوگا کہ جو آدمی ملا کے لایا ہے وہ اصرار کرے گا کہ اس کے سامنے ہی کھا لو، اسے یہ شبہ ہے کہ کہیں یہ پھینک نہ دیں، تو اس وقت جو ہے کھائیے نہیں. زیادہ اصرار کرے تو آپ، وہ اصرار کر رہا ہے تو آپ پڑ جائیے کہ کیوں تقاضا کیوں کر رہے ہیں، ہم ابھی نہیں کھا رہے، ہمارا دل نہیں چاہ رہا، بعد میں کھائیں گے، تمہیں تقاضا کیوں ہے. وہ اگر زبردستی کر رہا ہے تو آپ بھی سختی سے کہیے کہ ہاں کیوں کھلا رہے ہیں آپ فوراً. جی. اور اگر آپ کو ہمت ہے تو کہہ دیجئے کیا زہر ملا کے لائے ہو جو ابھی کھلانا چاہتے ہو. یعنی شک کی نظر سے دیکھنا چاہیے اس کو. شک کی نظر سے دیکھیے. خدا پاک نے عقل دی ہے تو جو دوست ہے اس کو اور جو دشمن ہے اس کو ہم خود اپنی آنکھوں اپنے دماغ سے بھی پہچان سکتے ہیں. پھر بھی احتیاطاً ایسے موقع پر کہیں اگر کھانا پڑ جائے تو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، یہ پڑھ کے کھائیے. اور یہ دعا یاد نہ ہو تو بسم اللہ پڑھ کے کوئی بھی چیز کھائیں گے، دل کی گہرائی سے اللہ کو یاد کریں گے تو انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا. لیکن بنیادی چیز یہی ہے کہ جس میں تھوڑا سا بھی شک ہو اسے کھائیے ہی نہیں، چاہے حلت و حرمت کے لحاظ سے شک ہو، شک شبے کی آمدنی ہے، یا یہ کہ اس میں کچھ ملانے کچھ نقصان پہنچانے کے لیے کچھ کیا گیا ہے. آدمی کی اپنی احتیاط بہت ضروری ہے. غلط چیزیں کھا لی پھر ہم سے پوچھ رہے ہیں دعا بتا دیجئے. جی بھائی آپ آنکھ بند کر کے کیوں کھاتے ہیں؟ احتیاط بھی ضروری ہے. بالکل بہت ضروری ہے. ایک بہن ساجدہ اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں. بتائیں ساجدہ صاحبہ آپ کیا جاننا چاہتی ہیں؟ ساجدہ صاحبہ اپنے ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھئے. فرمائیے. جی فرمائیں ساجدہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ جی فرمائیے. اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز جب تک بند نہیں کریں گے ساجدہ صاحبہ آپ سے بات ممکن نہیں ہو پائے گی. ہاں انور صاحب اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی فرمائیں انور صاحب، فرمائیں. خیر مقدم آپ کا راہ نجات میں. انور صاحب ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجئے اور سوال پوچھئے. اگر عشاء کی نماز میں دعائے قنوت یاد نہیں ہو تو کیا پڑھ سکتے ہیں؟ بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. جی مولانا صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ دعائے قنوت یاد کر کے ماں کے پیٹ سے کوئی نہیں آتا، سب یاد کرتے ہیں اور یاد ہو جاتی ہے. بالکل. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یاد کیجئے، اور جب تک یاد نہیں ہے اس وقت تک ربنا آتنا یا کوئی دوسری دعا پڑھتے رہیے، لیکن اسی پہ ساری زندگی نے گزار دیجئے. ربنا آتنا ساری عمر پڑھ رہے ہیں، دعائے قنوت یاد ہی نہیں کی. یاد کیجئے، اور جب تک یاد نہیں ہے دوسری کوئی دعا پڑھ لیجئے، لیکن ساری عمر اسی کو نہ پڑھتے رہیے. بالکل سیکھا جا سکتا ہے، یاد کیا جا سکتا ہے. بڑھتے آگے سبیحہ صاحبہ کا سوال ہمارے پاس ہے. دیور جو ہے قرض دار ہیں، اس کے لیے کوئی دعا وہ جاننا چاہتی ہیں. دیکھیے قرض دار آدمی جب ہوتا ہے جو اپنی چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانے کی کوشش کرتا ہے، اور بھینس کا گوشت کھانے کی بھی گنجائش نہیں، بکرے کا گوشت کھا رہا ہے، پتلی دال کھانے کی گنجائش ہے لیکن اعلیٰ درجے کی بھنی ہوئی سبزیاں کھا رہا ہے، تو آدمی کا حساب بگڑ جاتا ہے. اس لیے اپنی آمدنی دیکھ کر خرچہ کیجئے
آپ کو اس بات کی نوبت نہیں آئے گی کبھی. دوسرے ایک اپنی آمدنی بڑھانے کی کوشش کیجیے, اپنی سستی دور کیجیے, وقت زیادہ لگائیے, جو کچھ آپ کام کر رہے ہیں اس میں محنت سے, لگن سے, کوشش سے آمدنی بڑھانے کی کوشش کیجیے. اور فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد یا اللہ یا رحمانو یا رزاقو, یہ روزی کی خیر و برکت کے لیے کم از کم 100 مرتبہ پڑھا کیجیے. 2 کالر اور ہمارے ساتھ جڑے ہیں, سمیر صاحب ہیں اور شبنم صاحبہ ہیں. سمیر صاحب فرمائیں, کیا جاننا چاہتے ہیں؟ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام, خیر مقدم آپ کا. سمیر مولانا فرمائیے. صاحب السلام. وعلیکم السلام. بتائیں. مولانا صاحب, میری پریشانی یہ ہے کہ میں بے چین رہتا ہوں صاحب. اس وقت کس چیز سے بے چین ہوں مجھے پتا نہیں, پر دل ہمیشہ بے چین رہتا ہے اور سکون سے نہیں رہ سکتا ہوں. چھوٹی چھوٹی پریشانیاں تو آتی جاتی ہیں, بٹ ہر وقت بے چین رہتا ہوں صاحب. پریشان رہتے ہیں ہر وقت؟ جی جی. ذہنی طور پر پریشان بے رہتے چینی کس وجہ سے کسی پتا نہیں چلتا, بٹ ہر وقت جو ہے نا دل بے چین رہتا ہے. کتنی عمر ہے؟ اس کے لیے کوئی دعا بتا. کتنی عمر ہے آپ کی؟ اور صاحب میرے زی ٹی وی سے ایک خواہش ہے صاحب کی اپنا پروگرام جو ہے نا یوٹیوب پہ لائیو ٹیلی کاسٹ کیجیے صاحب. جب گھر میں پاور نہیں رہتا یا ٹی وی کا کیبل نہیں آتا تو ہم جو ہے نا پروگرام نہیں دیکھ سکتے. آپ کا مشورہ ہم نے نوٹ کر لیا ہے. شبنم صاحبہ سے ہم بات کرتے ہیں, اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں. حالانکہ بہت سارے پروگرام ہمارے یوٹیوب پر چلے جاتے ہیں, اگر یہ تلاش کریں تو مل جائیں گے تقریباً, بلکہ سارے پروگرام ہمارے جا رہے ہیں اور سارے پروگرام سمیر صاحب آپ تلاش کر سکتے ہیں, آپ کو مل جائیں گے یوٹیوب پر. شبنم صاحبہ آپ فرمائیے, آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو شبنم صاحبہ. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیں, کیا جاننا چاہتی ہیں؟ میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ میرا بھائی ہے, میرے 2 سوال ہیں. جی. میرا بھائی ہے کہ وہ کسی لڑکی کو پسند کرتا ہے, لیکن وہ لڑکی اس کو پسند نہیں کرتی, اس سے صاف سنا کر دیا, لیکن پھر بھی وہ اس کے پیچھے ہے. اور ہمارے گھر والے یہ چاہتے ہیں کہ وہ اس سے نہ کر کے جو رشتے آ رہے ہیں ان سے کر لے, لیکن اس کا دل ہے کہ اس لڑکی کے علاوہ کسی اور کو وہ پسند کر ہی نہیں رہا, اور بلکہ وہ لڑکی بھی اس کو پسند نہیں کر رہی, صاف منع کر دیا, لیکن پھر بھی وہ جو ہے اسی کے پیچھے ہے اور وہ تک سمجھا رہے ہیں لیکن اسے سمجھ میں نہیں آ رہا. تو مولانا صاحب سے کہیے گا کہ کوئی دعا بتائیں اس کے لیے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ میرے شوہر ہیں, تو وہ ایک تو نماز کی طرف, مطلب میرے سسرال کا جو ماحول ہے وہ بالکل بے دین ہے, بہت زیادہ بے دین ہے. اور جب میں یہ سب چیزیں دیکھتی ہوں تو میرے کو اپنے شوہر سے ہماری بہت لڑائی ہوتی ہے اس چیز کے پیچھے. میں ان کو تھوڑی سی بولتی ہوں نماز وغیرہ پڑھ لو, اور وہ ان کو پیسے کا اتنا لالچ ہے کہ ان کے دل سے جو ہے نا پیسے کی وہ مطلب بیوی بچوں سے زیادہ ان کو پیسہ ہی پیارا ہے. چلیے بہن, ان کے لیے کوئی ایسی دعا بتائیں جس سے ان کا پیسے کے علاوہ گاؤں کا ہو, مطلب دنیا کی چیزوں کے پیچھے وہ بہت بھاگتے ہیں. دنیا کے ساتھ آخرت کو بھی دیکھنا چاہیے. بہن آپ کے دونوں سوال ہمارے تک پہنچ گئے ہیں, جواب کے لیے کچھ لمحوں کا انتظار کرنا ہوگا. ایک چھوٹا سا بریک یہاں پر اور لے رہے ہیں, جلد لوٹتے ہیں. بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے استقبال. خیر مقدم راہ نجات میں باتوں کا سلسلہ ایک مرتبہ پھر جوڑتے ہیں. کئی سارے سوالات ہیں اور کئی سارے کالرز کے سوالات ہمارے پاس ہیں, مختلف سوالات ہیں. شبنم صاحبہ کے سوالات کے ساتھ آغاز کرتے ہیں اس حصے کا. مولانا صاحب انہوں نے اپنے بھائی کا ذکر کیا ہے, کسی لڑکی کو پسند کرتے. مکمل سوال آپ کے پاس ہے, رہنمائی فرمائیں. مجھے ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے. ارشاد جی. ایک مزدور کا لڑکا جو ہے وہ کسی بادشاہ کی لڑکی پہ عاشق ہو گیا. جی جی. اب اس نے کہا بھائی دعا کرو میرا اس سے شادی ہو جائے. دیکھو بھائی کچھ امید بن رہی ہے, کیونکہ امید کیا آدھا کام ہو گیا. اچھا کیسے؟ کیونکہ میں محبت کرتا ہوں, میں تیار ہوں, وہ تیار نہیں ہے, تو آدھا کام تو ہر جگہ ہوا رہتا ہے. آدھے کام کی ضرورت رہتی ہے. آدھا جو کام باقی رہ گیا وہی اصل ہے. جی جی. کسی بھی خوبصورت لڑکی کو کوئی بھی آدمی پسند کر لے, محبت کر لے, اور وہ چاہے میں اس سے شادی کروں, ساری دنیا کے لڑکے ہر ایک سے جیسے چاہیں شادی کر لیں, یہ ناممکن بات ہے. بچے کو سمجھائیے کہ یہ نادانی کی بات ہے. جو دوسری پسند نہیں کر رہی ہے, اس کے گھر والے پسند نہیں کر رہے, تو ہم کیسے زبردستی نہیں ہو سکتی. اور ساتھ میں ان کے ایک سوال کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ گھر والے بھی پسند نہیں کر رہے ہیں. گھر والے بھی پسند نہیں کر رہے ہیں, وہ بھی پسند نہیں کر رہے ہیں, تو ایک آدمی کے چہنے سے یہ کام نہیں ہوتا. ان کے گھر والوں کو یہ چاہیے کہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 100 ہے اور وہ پارہ 7واں ہے, قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ. یہ دوسرے خبیث کے اوپر ایک چھوٹی سی جیم کی آیت ہے. جہاں تک پڑھیے, یہ صبح شام کم از کم 41 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ پروردگار اس بچے کے ذہن کو ادھر سے ہٹا دے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیز ختم ہو جائے گی. اللہ بہتر کرے گا. ان کا دوسرا سوال بھی ہے, لیکن اس سے پہلے ایک کالر ہیں محمد نوشاد صاحب, ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. فرمائیں محمد نوشاد صاحب, کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام.
फरमाएं नौशाद साहब। भाई साहब, मुझे ये मालूम करना था भाई साहब कि हमारी मस्जिद में जो इमाम साहब ने नमाज पढ़ाई ना अभी शोहर की एक दिन, जी। तो उन्होंने एक सिजदा करके बैठ गए और काफी देर हो गई। जब लोगों ने उन्हें लुकमा दिया तब उन्होंने दूसरा सिजदा करा। फिर वो सिजदा सहू करना चाहिए था या नहीं, एक तो ये बात मालूम करनी थी। दूसरी बात ये थी कि मस्जिद में जो मेन जगह होती है नमाज पढ़ाने की, इमाम साहब वहां से नमाज पढ़ाने के अलावा अगर पीछे किसी सफ में नमाज पढ़ाए पीछे तक कहीं भी, तो नमाज हो जाएगी या नहीं? बहुत शुक्रिया जी। एक बात ये कहना था, ये जो अभी एक लेडी कह रही थी ना कि मेरे हस्बैंड जो है वो कमाने के पीछे लगे हुए हैं, जी, जी, वो उनसे मोहब्बत ही तो करते हैं, मोहब्बत की वजह से तो कमा रहे हैं। अगर नहीं कमाएंगे तो फिर उनको वो ये कहेंगे कि कमाते नहीं। हाँ, लेकिन ज़रूरत तवाज़ुन कायम करने की है। आप पैसे के पीछे भी जाइए, पैसे के लिए कोशिशें भी कीजिए, लेकिन साथ में अल्लाह को भी मत भूलिए। कहीं ना कहीं उनकी बहन की बात में ये बात भी शामिल थी। बहरहाल एक कॉलर और हैं, परवीन साहिबा हैं, उनका सवाल भी हम शामिल करते हैं और फिर तमाम पर आपकी रहनुमाई हम हासिल करेंगे। बताएं बहन परवीन। हेलो परवीन साहिबा, आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो फरमाएं। जी फरमाइए। हमारे घर में परेशानियां बहुत रहती है, अल्लाह के फजल करम से किसी चीज की कमी नहीं है, लेकिन हम लोग परेशान रहते हैं, बच्चे भी परेशान करते हैं और कोई एक दूसरे का कहना नहीं मानता। जबकि नमाज की पाबंदी वगैरह अल्लाह का शुक्र करते हैं, एक दूसरे का बस कहना नहीं मानते, कोई एक दूसरे की इज्जत करे, बस यही की बात की परेशानी रहती है। कोई अच्छी दुआ बताए और जो बच्चे हमारा बहुत शुक्रिया बहन परवीन, परेशानी बीमारी भी रहे। आपके सवाल का मफहूम हम तक पहुंच गया। मौलाना साहब, एक बड़ी अहम बात है, घर में अगर हम एक दूसरे की इज्जत नहीं करते हैं तो कहीं भी नहीं कर पाएंगे। इन्होंने इज्जत की बात भी कही, इज्जत नहीं करते, मोहब्बत नहीं करते, इत्तेफाक नहीं है, इत्तेहाद नहीं, और साथ में बीमारी का जिक्र भी किया है। देखिए, मैं एक बात बता दूं, हर चीज़ दुआ से नहीं हो जाती जी। हम जो बातें बताते हैं सारी बातों को समझिए। कुरान मजीद में एक बात फरमाई गई जो हमारे बहुत सारे भाइयों और बहनों के सवालों का जवाब है। अल्लाह ताला फरमाता है, मन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दन्कन व नहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा। जो हमारी याद से गाफिल हो जाता है, मन आरद अन ज़िक्री, जो मेरी याद से गाफिल हो जाएगा, मैं उसकी ज़िंदगी में कांटे भर दूंगा, बेचैनियाँ भर दूंगा। इसलिए हमें पहले ये देखने की ज़रूरत है कि अल्लाह, ये कह रही है अल्लाह का दिया सब कुछ है, सब कुछ है, फिर क्यों लड़ाइयाँ हैं, क्यों बेचैनियाँ हैं, क्यों एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं? इसलिए ये टटोलने की ज़रूरत है कि हमसे अल्लाह का कोई हुक्म तो नहीं टूट रहा है। अगर ऐसा है तो उसका मुहासबा कीजिए। हर चीज़ हम दुआ बता दें और आप उसको पढ़ लें और छू मंतर हो जाए, ऐसा नहीं होता। अपने आप को टटोलने समझने की ज़रूरत है। अगर अल्लाह के हुक्मों को तोड़ा जा रहा है, नमाज की पाबंदी नहीं हो रही है, हलाल रोज़ी नहीं खाई जा रही है, आप कह रहे हैं सब कुछ है घर में, सब कुछ किस तरीके से आया है? अगर खुदा न खास्ता नाजायज़ तरीके पर कमाई हुई है, मैं नहीं कह रहा हूँ नाजायज़ हुई है, लेकिन सारी चीज़ें होना ही काफ़ी नहीं है। अल्लाह की वफादारी बहुत बुनियादी चीज़ है। उसके साथ साथ आप हर नमाज के बाद कम अज़ कम 21 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम ये पढ़ लिया कीजिए इंशाअल्लाह। लेकिन उन चीज़ों पर नंबर 1 पर ध्यान दीजिए, ये नंबर 2 पर है। बिल्कुल सही फरमाया मौलाना साहब। 2 कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं, अब्दुल्ला अंसारी साहब हैं और साथ में राजा साहब हैं। अब्दुल्ला अंसारी साहब, पहले आप अपना सवाल हम तक पहुंचा दीजिए। अब्दुल्ला साहब जी फरमाएं। हाँ, मैं बता रहा था कि अगर फजर की नमाज कजा हो जाए तो सुबह 10 बजे या 9 बजे के अंदर नमाज कजा अदा करना हो तो नमाज फजर की सुन्नत को भी कजा पढ़ना है या फिर फर्ज पढ़ना है? बहुत शुक्रिया, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है। राजा साहब आप फरमाएं, आप क्या जानना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फरमाएं राजा साहब, क्या जानना चाहते हैं? जी, मेरा यही एक तो सवाल है मौलाना अब्दुल्ला तारक साहब से। दौराने रमजान में मैंने एक दोनों लड़की का शादी के वास्ते एक वजीफा हजरत साहब ने बताए थे, लेकिन हम जल्दी में उसको नोट डाउन नहीं कर पाए। दोनों लड़की का 1 जुलाई को शादी है और हजरत साहब ने एक वजीफा के लिए बताया था, लेकिन हमने कलम ढूंढते ढूंढते फिर खत्म हो गई। उसके बाद में हमको वही वजीफा के लिए हजरत साहब से दरखास्त है कि हजरत साहब अगर एक बार बता दे तो बहुत बहुत बिल्कुल अपना कागज़ और कलम तैयार रखिए। मौलाना साहब से दरख्वास्त कर रहा हूँ और साथ में मौलाना साहब सलाम भी दुरुस्त करा दें भाई का। जी, असल में हमारे भाई जो हैं कुछ आसाम वगैरह से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए तलफ़्फ़ुज़ में थोड़ा सा कलकत्ता से हैं। हाँ, वो ज़रा मुश्किल होगा। अलबत्ता एक बात हमारे यहाँ से बार बार ये कही जाती है कि जब आप
ٹی وی دیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں اور نمبر ملانے کی کوشش کر رہے ہیں تو ٹی وی اس سے پہلے قلم کاغذ تیار لے لیجئے اور دوسرے اپنے ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، ورنہ پھر بات نہیں ہو پاتی ہے. ہلو ہلو کرتے کرتے سارا وقت ختم ہو جاتا ہے، ہمارا ٹائم بھی خراب ہوتا ہے، ان کا بھی خراب ہوتا ہے، اور سارے دیکھنے والوں کو پریشانی ہوتی ہے. میں نے اس وقت میں غالباً یہ آیت اب مجھے یاد ہے آپ کا سوال اس وقت میں رمضان کا، میں نے غالباً والضحیٰ کی صورت بتائی تھی. 93 نمبر کی 93 نمبر کی صورت ہے قرآن مجید کی، والضحیٰ واللیل اذا سجا. پوری صورت پڑھیے، عشاء کی نماز کے فرضوں کا سلام پھیرنے کے بعد 21 مرتبہ پڑھیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ آپ کی بچیوں کی شادی خیر و عافیت سے سہولت سے ہو جائے اور وہ کامیاب بھی رہے. یہ دعا کیجئے، انشاءاللہ کامیابی ہوگی، ہم بھی دعا کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا مولانا صاحب، ایک چیز اور میں عرض کرنا چاہتا ہوں، تمام ناظرین سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کاغذ اور قلم تو آپ رکھیں ہی، اور اس میں بھی اگر آپ کو پریشانی ہے، کوئی دشواری ہے لکھنے میں، تو آج کل موبائل میں ریکارڈر آتے ہیں. ریکارڈر ہے، اس سے بار بار سن سکتے ہیں. اگر ایک دفعہ میں سمجھ میں نہیں آیا تو بار بار سن لیں گے اور سمجھ میں آ جائے تو آسانی ہو جائے گی. بڑھتے ہیں آگے. عبداللہ صاحب کا سوال جو ہے فجر کی نماز کے تعلق سے ہے، سوال آپ کے پاس ہے. جی، فجر کی نماز جو ہے اگر چھوٹ گئی ہے تو ضروری تو نہیں ہے، لیکن اچھا یہ ہے کہ سنتیں بھی پڑھ لیں آپ اور فرض بھی پڑھیں. بہت شکریہ. محمد نوشاد صاحب کا سوال ہے، مسجد میں امام صاحب کے تعلق سے ہے، ایک سجدہ جو ہوگا، سوال وہ بھی آپ کے پاس مکمل ہے. دیکھیے اس صورت میں ان کو سجدہ سہو کرنا چاہیے تھا، وہ ان کو یاد نہیں رہا، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اور دوسری بات کیا پوچھی انہوں نے؟ بس ایک دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ امام اپنی جگہ سے ہٹ کر کے اگر دیکھیے سینٹر میں تو رہنا چاہیے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ محراب کے اندر ہی ہو. دوسری صف میں، تیسری صف میں پیچھے آ کر نماز پڑھیں. لوگ کم ہیں، مثال کے طور پر صحن میں آدمی نماز پڑھانا چاہتا ہے، لوگ نماز پڑھنا چاہتے ہیں، گرمی کے موسم میں چھڑکاؤ کر دیا صحن کے اندر اور وہاں نماز پڑھ رہے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. اچھا، تیسرا سوال ان کا جو اعتراض ہے وہ بہن کا سوال ہے شبنم صاحبہ کا، یعنی سوال شبنم صاحبہ کا ہے جس پہ ان کو تھوڑا سا ان کو صفائی کی ضرورت ہے. شوہر نماز نہیں پڑھتے ہیں، دنیاوی چیزوں کی پیچھے بھاگ رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ کے گھر والوں نے رشتہ دیکھنا شروع کیا تھا اس وقت یہ دیکھنا چاہیے تھا. آپ کریں ہمارے گھر کے سب لوگ نمازی پرہیزگار ہیں، دیندار ہیں، اور یہاں بالکل دین کا ماحول نہیں ہے. یہ گھر کے لوگوں کو رشتہ دیکھنے کے وقت دیکھنا چاہیے کس طرح کی کمائی ہے، کیا ماحول ہے، کس طرح کا ہے. تو یہ ایک بے احتیاطی شروع میں ہو گئی، لیکن اب جو ہو گئی سو ہو گئی. جو بند گیا وہ موتی، جو رہ گیا وہ پتھر. لیکن اب اصلاح کیسے ممکن ہے؟ اب اصلاح کی شکل یہ ہے کہ آپ نرمی سے ان کو سمجھاتے بجاتے رہیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہیے. اور سورۃ الفرقان کے آخری رکوع میں 19ویں پارے میں ایک آیت ہے، ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یہ آیت جو ہے صبح شام کم از کم 11 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کیجئے اور صبر سے رہیے. سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آدمی برداشت کرنے کے لیے تیار ہو. حالات سے ہم بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں تو وہ حالات ہمیں توڑ دیتے ہیں. بے شک. اور بھائی کی جو پریشانی تھی کہ صرف پیسے کے لیے بھاگتے ہیں، تو پیسہ بھی تو ان کے لیے ہی جمع کر رہے ہیں، اس پر بھی تھوڑی سی آپ کے رہنمائی. دیکھیے پیسہ جو ہے بیوی کے لیے، بچوں کے لیے پیسہ جمع کرے اور نماز چھوڑ دے اور ساری غلط چیزوں میں پڑ جائے، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، قابل تعریف بات نہیں ہے کہ پیسہ انہی کے لیے جمع کر رہے ہیں. ان کے لیے جمع کر رہے ہیں اور حرام کما رہے ہیں، خدا نخواستہ نماز چھوڑ رہے ہیں، فرائض سے غافل ہو رہے ہیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. توازن قائم ہونا چاہیے اور جائز اور حلال کمائی کا استعمال کرنا چاہیے. تو کالر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، افشان صاحبہ ہیں اور حنیف صاحب ہیں. افشان صاحبہ خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام، بتائیں افشان. ہمارا یہ سوال ہے، ہمارے یہاں رشتہ آتے تو لیکن رکاوٹ بہت ہوتی ہے رشتوں میں، کبھی کسی کی مرضی نہیں، کبھی کسی کی مرضی نہیں، یہ ہوتا. بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے. اور ایک سوال یہ ہے، ہمارے بھائی کا کام ہے، کام بہت اچھا چلتا، چلتے چلتے رک جاتا ہے ایک دم سے کام، اور پھر لڑکے چلے جاتے تو وہ واپسی نہیں آتے لوٹ کے کام پہ کو. بہت شکریہ. آپ کا دوسرا سوال بھی اور ہمارے بھائی کے پیسے جو جہاں پہ پھنس جاتے، لاکھوں روپے پھنس رہے ہیں، وہ ملتے ہی نہیں پیسے، جہاں پیسے پھنس جاتے ہیں. چلیے تیسرا سوال بھی ہم تک پہنچ گیا ہے. بہت شکریہ تینوں سوالات ہم تک پہنچانے کے لیے. حنیف صاحب کی طرف ہم جائیں گے، ان سے سوال پوچھیں گے. کیا سوال ہے حنیف صاحب آپ کا؟ وعلیکم السلام، خیر مقدم. آپ کا حنیف صاحب سوال پوچھیے. جی ہمارا سوال یہ، ہماری لڑکی کا نام گل افسا ہے، جو اس کے نام کے معنی پوچھنا تھے. اور دوسرا سوال بھائی ہمارا یہ تھا کہ جو ہم قبرستان میں جاتے ہیں، قبر کے اوپر اکثر قبر جو رہتی ہے اس کو چونے سے صاف کر کے جب اگر اس کے اوپر پھول یا گھاس یا لگی رہتی تو اس کو نکال دینا بہتر ہے کہ یا اس کو لگا رہنا بہتر ہے؟ بہت شکریہ، آپ کا سوال بھی ہم تک پہنچ گیا. حنیف صاحب جواب کے لیے 2 لمحوں کا انتظار. ایک چھوٹا سا بریک اور لیں گے ناظرین، جلد لوٹتے ہیں.
तमाम नाज़रीन का एक मरतबा फिर दिल की गहराइयों से इस्तकबाल और बातों का आगाज़ अब हम अफशान साहिबा के सवाल के साथ करेंगे। मौलाना साहब, रिश्तों में रुकावट आती है, उनका कहना ही है कि तमाम तर चीज़ें होती हैं लेकिन रिश्ते जो हैं वो पाए तकमील को नहीं पहुँचते। रिश्ते के बारे में भी और दूसरे तीनों सवालों में इनके जो ख़ास बात मैं महसूस कर रहा हूँ जी जी वो ये है कि कुछ ऐसी बातें होती हैं, कोई गुनाह होता है जिसकी वजह से हमारे कामों में रुकावट हो जाती है जी। और कभी ऐसा होता है कि हमने अल्लाह ताला से कोई वादा किया होता है, वो हम पूरा नहीं करते हैं, उसकी वजह से पकड़ हो जाती है। कभी हम किसी के रिश्ते नाते के बारे में कोई मजाक उड़ा देते हैं, कुछ करते हैं, उस वक्त भी पकड़ हो जाती है। इसलिए इनको और उस बच्ची को भी, उन बच्चियों को, तमाम को जिनके रिश्तों में रुकावटें हैं, बार बार एक तो नमाज तौबा पढ़नी चाहिए, उनके घर वालों को भी नमाज तौबा पढ़कर अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए। और सूरह बकरा घर में खुशशुबा यह है कि कुछ असरात भी हो सकते हैं। सूरह बकरा हफ्ते में 3 दिन पढ़ें, फिर रोक दें, फिर अगले हफ्ते 3 दिन पढ़ें, इस तरह 1 महीने तक सूरह बकरा पढ़ने का मामूल रखें घर के अंदर। मुझे उम्मीद है बहुत सारी चीज़ें इंशाअल्लाह ताला इससे दूर हो जाएंगी। अच्छा, भाई के काम में रुकावट वगैरह भी इसमें शामिल हो गई है? वो भी उसी में शामिल है। और पैसे फंसे हैं, वो भी 3 पैसे फंसे के लिए पहली बात तो यह है कि आदमी जब कोई कर्ज मांगने आया है हमसे तो हमें ये देख लेना चाहिए कि इस आदमी की आमदनी कितनी है और ये क्या कमाता है और कितने दिन में दे सकेगा। एक आदमी की आमदनी सुबह शाम तक 150-200 रुपए है और वो सारा खर्च हो जाता है। अब आपसे 5000 रुपए मांगने आया है तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि कर्ज देने की गुंजाइश है तो दे दीजिए, वरना ये सोच के दीजिए कि अगर दे देगा तो ठीक है, नहीं देगा तो हम 5000 मांग रहे हैं, इसको 2000 दे रहे हैं, दे दिए ठीक है, वरना हम सब्र कर लेंगे। तो इस देने से पहले इस चीज समझने की जरूरत है। दूसरे है कि उससे तकाजा या किसी आदमी को उसके ताकतवर रिश्तेदार है कोई जो आपका ताल्लुक वाला है, उससे कहिए फलां से कहलवा दो तो मैं दे दूंगा। उसने कह दिया ठीक है ये दे देगा ठीक है वरना मैं दूंगा, तो वो कम से कम तकाजा तो करेगा उससे कि भाई तुमने लिए हैं तो दो। अब तुमने चुपचाप 5000 उठा के दे दिए, उसके देने की गुंजाइश नहीं है, सारी उम्र परेशान रहोगे। तो सोच समझ कर देना, सोच समझ के दीजिए। फिर भी अगर ऐसा हो गया है तो या काज़ियल हाजात पढ़िए, नमाज हाजत पढ़िए और सब्र करने के लिए तैयार रहिए। 2 कॉलर और हैं हमारे साथ, शबीना साहिबा हैं और रिजवान साहब हैं। शबीना साहिबा, आप अपना सवाल हम तक पहुंचा दीजिए। शबीना साहिबा, खैर मक़दम, आपका सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बताइए। मौलाना साहब को मेरा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बताएं शबीना, क्या जानना चाहते हैं? मुझे ये जानना है कि मेरी अम्मी की बहुत तबीयत खराब रहती है और हमारे घर में परेशानी रहती है बहुत ज़्यादा। ठीक है, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है और परेशानी रहती है। ठीक है, रिजवान साहब आप बताएं। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आवाज़ बुलंद रिजवान साहब, अपना सवाल हमें पहुंचा दीजिए हम तक। मेरे 2 सवाल हैं। फरमाइए। पहला सवाल तो ये है कि मैं तलाक के बारे में मालूम करना चाह रहा था कि नशे की हालत में जो है मतलब घर पर लड़ाई वगैरह हो गई थी तो नशे की हालत में जो है किसी ने तलाक दे दी है, तो वो तलाक हो गई या नहीं हुई? ठीक है, दूसरा सवाल। अगर होती नहीं है तो फिर उसका क्या हुक्म है, अब हमें क्या करना चाहिए? ठीक है, दूसरा सवाल है कि मुझे माहिरा और अमान और माहिरा हम तक पहुंचा है मौलाना साहब, लेकिन पहला सवाल बहुत अहम है और ये बहुत, इस्लाम ने तो इसको बहुत बुरा बताया है जी। नशे की हालत में जो तलाक की बात कही है उन्होंने, हुई या नहीं हुई? इसके लिए अच्छा यह है कि पूरी सूरत हाल जो वाक़या हुआ है, जो अल्फाज कहे गए हैं, वो पूरी सूरत हाल लिखकर अपने आसपास के किसी मुफ्ती साहब को आप दीजिए और उनसे उसका जवाब लिखत में लीजिए, लिखत में ही सवाल कीजिए, लिखत में ही जवाब लीजिए। माहिरा और अमान के मानी इन्होंने जाने। माहिरा ठीक है, माहिर का मतलब कोई तजर्बेकार माहिर आदमी, जिस तरह हम बोलते हैं फलां चीज़ का माहिर है, वही मफहूम है, ये वो नाम भी ठीक है। और अमान भी ठीक है, अमन व अमान से है। बहुत मुख्तसर में, अम्मी की तबीयत ख़राब रहती है, परेशानी रहती है घर में। शबीना साहिबा का सवाल है 360 का जो सदका हम बताया करते हैं, 1800 रुपये इस तरह से 5 दफ़े में किसी बहुत गरीब आदमी को दे दीजिए और सूरह फातिहा पढ़कर पानी पे दम करके उनको पिलाइए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, लेकिन हनीफ साहब और सबीहा साहिबा और सालार साहब के सवाल हमारे पास महफूज हैं। इंशाअल्लाह ताला अगले शुमारे में उनके जवाब हम ज़रूर उन तक पहुँचाएँगे। बहुत बहुत शुक्रिया मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तो नाज़रीन, ये था राह निजात का आज का शुमारा। इंशाअल्लाह ताला आइंदा मुलाकात के वादे के साथ अपने मेज़बान अतर को भी इजाज़त दें, लेकिन आप कहीं न जाएँ, लगातार देखते रहें जी सलाम। अस्सलाम वालेकुम। आगे आप देखेंगे 5 मिनट में 25 खबरें। इजाज़त दें, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।